بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید رکھتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستو, آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے بندہ ناچیز نادر سے, نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرا غازی خان سے. تو بیسیکل اس وقت میرے فارم پہ الحمدللہ میرا دوست آئے ہوئے. یہ دوست میرے کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں, کہاں سے ہیں اور کتنے جانور یہاں سے خریداری کی الحمدللہ, اور کیسے پایا ہے دوستوں سے آپ کو ملوائیں گے. دوست آپ دوستوں کو اپنی زبانی میسج دیں گے. آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا, ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے, لائک شیئر فالو کرنا ہے. کمنٹ میں آپ دوستوں نے اپنی رائے دینی کہ کس کنٹری کس شہر سے میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں, آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسے لگی ہے, دوستوں کے جانور کیسے لگے ہیں, یہ آپ دوستوں نے کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور کرنا ہے الحمدللہ. جیسے کہ آپ دوستوں کو پتہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم پہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں. آپ دوست بھی آنا چاہتے ہو, اچھے جانور سستے داموں میں خریداری کرنا چاہتے ہو, تو آپ ان نمبر پہ رابطہ کر کے نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. انشاءاللہ لوکیشن تو سیدھی سی آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبانیں سمجھا دیتا ہوں, میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرا غازی خان نیو ڈیفینس شو نادر بلوچ کوٹ فارم بلوچ چوک پر میرا فارم ہے, جو ہر نسل سے آراس ہے الحمدللہ. یہاں پہ ریٹ آپ کی سوچ سے کم ہوں گے, جانور آپ کی سوچ سے اچھے اور بالاتار ہوں گے, ہر کیٹاگری کا جانور ملے گا, ہر نسل سے آراستہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم. میں آپ کو لے چلتا ہوں الحمدللہ دوستوں سے باقاعدہ. چاچا کریمر جو ہے وہ دوستوں سے الحمدللہ میں چاچا کریمر سے آپ کو ملواؤں گا الحمدللہ. چاچا کریمر جو ہے وہ دوستوں سے آپ کو ملوائیں گے انشاءاللہ. آپ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور سب سے پہلے ہم ملواتے ہیں آپ کو چاچا کریمر سے, تو اس کے بعد جو چاچا کریمر کے الحمدللہ مہمان آئے ہوئے ہیں تو ان سے بھی آپ کو ملوائیں گے. السلام علیکم چاچا. چاچا جی ڈیسو حال احوال کیا حال ہے؟ الحمدللہ شکر ہے اللہ جی. چاچا کریم جڑے دوست ہیں انہوں کتنا بکرے آج دیتے ہیں؟ 28 بکرے دیے ہیں اور 50 بکرے سے نکالے ہیں. اچھا 28 بکرے دوستوں نے خریدے ہیں اور یہ وہی لاٹ ہے جو الحمدللہ آپ نے دیکھا ہوگا, کل میں نے ویڈیو بھی آپ دوستوں تک شیئر کی ہے یوٹیوب پہ, الحمدللہ میں نے ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہوئی ہے. یہ وہی 40 بکرے والا لاٹ ہے الحمدللہ. 40 میں سے دوستوں نے جو ہیں یہاں سے 28 بکرے خریدے ہیں. ہاں بابا کریمان دوست نے پوچھو الحمدللہ حال وال کے دوست کتھو آئے جی. السلام علیکم برادر جی. بھائی السلام علیکم بھائی, اس میں نام تعارف کریں, نام کیا ہے؟ جی شبیر. جی شبیر بھائی کہاں سے؟ ضلع ننکانہ سے اور منڈی فیض آباد سے. جی بھائی جان کتنے جانور یہاں سے خریداری کی ہے؟ جانور ہم نے 28 جانور. کیسے پایا ہے؟ بہت اچھے. مطمئن ہے؟ جی ریٹ میں زبردست ہے. چاچے کریمان کے رویے سے, ہمارے رویے سے آپ مطمئن ہیں؟ بہت اچھے ہیں, ہم چاچے سے بہت خوش ہیں. بابا جی کی تکلیف تو نہیں؟ نہیں بابا جی, تو ہم ماشاءاللہ قسم کے. نہیں نہیں بہت اچھا اچھا ہے. غلط ہے؟ اچھا ہے جی. اچھا اچھا لگا دل. بابا کریمان کا مال کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتا ہے یار. بابا گریٹ آدمی ہے بھائی. جی جی نفع ہو سی. جی شبیر بھائی گاڑی وغیرہ رینچ ہو چکی ہے؟ جی جی ماشاء اللہ یہ گاڑی بھی رینچ ہو چکی ہے الحمد للہ. میرے فارم پہ کسی قسم کی دقت پریشانی آپ کے جانوروں میں کوئی رد و بدل اس طرح کا معاملہ کوئی درپیش نہیں ہوا سے؟ نہیں جناب. آپ نے اپنے ہاتھوں سے نشانی لگائی, اپنی مرضی پہ چوائس کی ہے؟ جی. آپ مطمئن ہیں؟ جی. آپ صبح منڈی وغیرہ بھی گھومے ہو, وہاں پہ کیا جانور نہیں تھے یا ریٹ سمجھ نہیں آیا؟ بس وہ پسند نہیں تھے, کوئی جانور کم تھے یا لیکن ریٹ سمجھ میں نہیں آیا. جی یہاں پہ کتنے تعداد میں آپ جانور دیکھ رہے ہیں الحمدللہ؟ یہاں تو ماشاءاللہ بہت ہے. جی آنے والے دوستوں کو شبیر بھائی میسج دینا چاہیں نادر بھوج کر, جس کو چاہیے وہ ادھر آ جائے. جی وہ آر کے یعنی کہ اپنا قیمتی وقت بھی بچائیں, یہاں پہ لاٹوں کے حساب سے جانور ملتے ہیں. جیسے کہ آپ نے منڈی کا صبح وزٹ کیا, منڈی پہ تو ایک ایک جانور آپ کو خریدنے میں ملے گا. بس وہ ریٹ بہت زیادہ. جی یہاں پہ ریٹ میں آپ مطمئن سے؟ جی یہ ریٹ صحیح ہے. جی تو دوسرے میرے دوست ہے وہ اللہ پاک آپ کے نصیب کرے شبیر بھائی. میں بھی دعا کروں جتنے دوست آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں, سب سے گزارش ہے کہ آپ دوستوں نے دعا کرنی ہے, اللہ پاک ہمیں شروع کرے, اللہ پاک میرے دوست کو نصیب کرے. شکریہ جی. السلام علیکم برادر بھائی, آپ کا نام کیا ہے؟ اللہ ڈیتا بھائی. کہاں سے؟ کبیر والا. کبیر والا سے بھائی جان یہ پارٹنر شفٹ ہی ہے یا شبیر بھائی کے ساتھ؟ بھائی یہ ہمارے دوست ہیں, لاہور سے آئے ہوئے ہیں, ہم ان کے ساتھ آئے ہیں. اچھا آپ ان کے ساتھ آئے ہیں. تو شبیر بھائی نے دوستوں کو میسج دیا ہے کہ آپ کی کیا رائے ہے میرے فارم پہ, آپ نے کیسے پایا؟ اچھے ہیں اور مناسب ریٹ پہ ملے ہمیں. جی ہم مطمئن ہیں. آپ کا رویہ جو ہے وہ بڑا بہترین اچھا رویہ ہے, ہم اس رویے سے مطمئن ہیں. جی چاچا کریمان جتنے میرا عملہ ہے یہاں پہ سب نے الحمدللہ آپ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی دقت نہیں؟ نہیں کوئی نہیں. جی گھر جیسا ماحول پایا ہے؟ بالکل. جی وہاں بابا کریمان دوست الحمدللہ میسج دینے کھڑے ہیں. جی جی کوئی تہاڑی رائے اسی بھی میں شہزادے کے لیے پوچھ گیا. شہزادے السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, آپ کا نام کیا ہے؟ نذیر احمد. جی نذیر بھائی کہاں سے؟
منڈی فیض آباد ضلع نانکانہ سے. جی بھجن کیسے پایا ہے میرے فارم پہ؟ بالکل جی, بہت اخلاق والے آدمی ہیں جی, بہترین مال دیا آپ نے جی. تھوڑا زور سے بولے, میں کافی دوری پکڑا ہوں جی. بالکل ٹھیک ہے کام, ریٹ میں جانوں میں ہمارا رویے سے مطمئن ہے, ملے ہمیں جی بالکل ٹھیک ہے. ہم اپنے دوستوں کو بھی کہیں گے اگر مال کسی کو چاہیے جی سے آگ لیں گے جی جی. نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں جی. شکریہ سے. ہاں بابا کریم بخش جی, کوئی تواڈی کوئی رائے الحمد للہ دوستوں کو کیا آخر چاہتے ہوئے کہ مال گھنان چاہیے دوست جی؟ نادر بلوچ کے فارم پہ فون کریں, ان کی ویڈیو فلم کو دیکھیں جو بھری ہوئی ہے, تو وہ آگے دکھائیں دوستوں کو, آپ ہی دیکھیں جی, ہمارے ساتھ بھی تعاون کریں, ہم ان کے ساتھ تعاون کریں, کوئی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی ان کو جی. انشاءاللہ انشاءاللہ جو آئے گا بار بار آئے گا, ہمارا جی مال اپنے رقبے پہ ہے جی جی ماشاءاللہ. نادر بول کے اتھے فارم تے لے کے آتے, نادر برم رقبہ پیچھے آئے جی جی ماشاءاللہ, اتھے سے اصل. اچھا ہر نسل دا جانور مل ویسی دوستوں کو؟ جو جانور ہمارے پاس موجود ہے بیٹا جی جی, ہر نسل کا جانور جی جی. آپ کے دوست لوگ مطمئن ہیں نا بابا کریم؟ ان شاء اللہ بابا, کوئی تکلیف ہے تم کو؟ نہیں نہیں, کسی قسم کی مطمئن, کوئی چیز کی کوئی تکلیف ہو تو مجھے بتا دینا بابا, ان شاء اللہ آگے بھی تم ویزٹ کرو گے, ہم بھی تمہارے ساتھ تعاون کریں گے بیٹا. جی جی اللہ ڈیتا بھائی, اور جیسے کہ الحمدللہ بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ نذیر احمد بھائی. الحمدللہ شبیر بھائی, تو ان کے ہم آپ کو جانور مزید دکھا دیتے ہیں, تو انشاءاللہ ویڈیو کو آپ دیکھتے رہیں الحمدللہ اینڈ تک, اور آپ بھی دیکھیں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے دوست صاحب بھی اچھے فارم کا انتخاب کر سکیں. یہ دوستوں نے الحمدللہ جو ہے 28 پیس خریدے ہیں. یہ اللہ ڈیتا بھائی جا کے سیل کرنے کا پلان ہے یا رکھنے کا, قربانی پہ سیل کرنے کا, یا مہینہ ڈیڑھ آپ کیئر کریں گے, کیا یہ پلان ہے آپ کا؟ جی جی عید پہ سیل کریں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے. جی جی ان شاء اللہ, ہماری محنت کا فضل دے. جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ, جیسے بابا کریم بخش آپ کو الحمد للہ فرما رہے ہیں, ان شاء اللہ ہم نے بھی محنت کی ہے, تو ان شاء اللہ سیوا کا میوہ ہوتا ہے, اور جتنی آپ ان شاء اللہ کیئر کریں گے ان کو رکھنا, ان کو پالنا, سناتے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے, اس کا کاروبار کرنا, یہ سناتے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے, اور اس جانور کی قربانی نہ سناتے ابراہیم ہی ہے میرے پیارے دوست. اور قربانی کا جانور یہ خود بخود اپنی پہچان, یہ اپنی خوبصورتی الحمد للہ یہ خود ہی ہوتے ہیں میرے دوست. اور یہ اس وقت لائف مناظر جو ہے نادر بلوچ کوٹ فارم کی طرف سے دکھایا جا رہا ہے. الحمد للہ آپ کو جس کیٹاگری جس ویرائٹی کا جانور چاہیے آپ جلد ہمارے فارم کا وزٹ کریں, نیو فارم کے لیے, قربانی کے لیے, بیل بچڑے بکرے. اور الحمدللہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بکرے ہمارے فور سیل ہے اور ہیوی ویٹ میں ہیں. اس سے علاوہ یہ روسی رشین ٹیڈی گوٹ بریڈ ہے, اور انہی کے اوپر نشان لگے ہوئے ہیں, یہ آپ کے سامنے میرے دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں. اور الحمدللہ ان کا سودا جو ہے وہ ڈیل ہو چکی ہے, انشاءاللہ یہ ہم آج شام کو یا کل انشاءاللہ ہم لوڈ کریں گے. اور وسیع تعداد میں جانور جو ہے میرے فی الوقت چرائی پہ بھی ہیں. امید رکھتا ہوں کہ میرے دوستوں کے جانور, میرے دوستوں کا میسج, آپ دوستوں کا ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں. فلفر میں آپ دوست سے جاچا تو ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں. اس وقت دیجیے جلد اپنا خیال رکھے گا, دعاؤں میں یاد رکھے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم جی, شکریہ.